औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत चैनल को। यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ इमरान खान साहब कल कौन से खिताब कर रहे थे सोशल मीडिया पर, यूट्यूब चैनल के ऊपर, और उन्होंने बहुत ज़्यादा इंग्लैंड की बात की, लंदन के कानून की बात की, अपनी तमाम ज़िंदगी जो उन्होंने इंग्लैंड में गुजारी है उसका जिक्र किया। आपको याद है कि परसों जब मैंने प्रोग्राम किया था तो मैंने कहा था कि मौला जट इन लंदन एक ऐसी फिल्म है जो कि दोबारा से तैयार की जा रही है। मौला जट का दूसरा पार्ट था और मेरे इस प्रोग्राम करने के ठीक 2 दिन बाद इमरान खान को इंग्लैंड बहुत ज़्यादा याद आ रहा है। इसकी बुनियादी वजह क्या है, इस पर बात करनी है। और आज मैंने बिलखसूस बात करनी है आसिफ अली जरदारी पे। आसिफ अली जरदारी जिस पर यह इल्ज़ाम लगाया जाता रहा है कि जो काम स्टैब्लिशमेंट 40 सालों में नहीं कर पाई, आसिफ अली जरदारी ने वो काम सिर्फ 3 सालों में कर दिया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे मुल्क में ख़त्म हो गई। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे मुल्क में ख़त्म हो गई है, या कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोबारा से पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात बनकर उभरेगी? इस पर मैंने बात करनी है। मेरे दो ही मौजू आज, और इन्हीं दो मौजू पर मैं बात करूँगा। और एक अहम बात मैं आपसे शेयर करता चलूँ कि कल इंग्लैंड से एक अहम शख्सियत ज़मान पार्क में जिसने इमरान खान से मुलाकात की है, वो शख्सियत कौन है और उसका मकसद क्या था, इस पे बात करनी है। इमरान खान ने उस बंदे की बात को माना है या कि मानने से इनकार कर दिया है या कि कुछ टाइम लिया है। बहुत ही मज़े का खेज़ और बड़ी मज़ेदार आज की ख़बरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। देखिए खान साहब, आप इनकलाब और आज़ादी के नारे इस कौम को देते रहे। क्या इंग्लैंड के मुल्क में अभी तक कभी किसी ने आज़ादी के नारे लगाए हैं? अगर आज़ादी के नारे इंग्लैंड की सड़कों पर लगाए जाएं तो फिर उन लोगों के साथ क्या किया जाएगा? अगर कोई इंग्लैंड की सड़कों या इंग्लैंड की जो आर्मी तनसीबात हैं उन पर कोई बंदा हमलावर हो जाए तो उसके साथ क्या किया जाएगा? इंग्लैंड के अंदर तो आप किसी को थप्पड़ रसीद नहीं कर सकते। यहाँ पर तो अमलाक की अमलाक आपने जलाकर राख कर डाली और उन शोधा की कुर्बानियों को आपने बिल्कुल भी इस तरह से कर दिया पूरी दुनिया की नज़रों में कि जैसे आपकी नज़र में पाकिस्तानी फ़ौज और उन शोधा की अहमियत आपके दिल में नहीं है। ये किसी भी पाकिस्तानी से पूछें कि किसी भी शोधा की अहमियत और तकरीम क्या होती है। शोधा तकरीम मनाई गई और मैं बिल्कुल इस पर शुक्र अदा करता हूँ और हुकूमत पाकिस्तान का मैं इस पर शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने शोधा तकरीम मनाकर उन तमाम शोधा को जो पाकिस्तानी फ़ौज के थे, पाकिस्तान रेंजर्स के थे, पाकिस्तान पुलिस के थे, तमाम को खराज तहसीन पेश किया। यहाँ पर मैं एक बात शेयर करता चलूँ, मैं इतना इस्लामियात को नहीं पढ़ा हुआ, ना ही मैं एक बहुत बड़ा कोई मजहबी स्कॉलर हूँ। मैं मज़हब के बारे में बहुत कम जानता हूँ, लेकिन मुझे इतना पता है कि नबियों पैगम्बरों के बाद अल्लाह ताला ने अगर सबसे बड़ा रुतबा किसी को दिया है तो किसी भी शोहदा को दिया है। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जो शहीद है वो मुसलमान है और मुसलमान ही शहादत के दर्जे पर फ़ायद होते हैं। नबियों पैगम्बरों के बाद जो जिसको अल्लाह ताला ने सबसे पसंद किया वो एक शहीद को पसंद किया, और आपने उन शहीदों के साथ जो इस मुल्क में किया वो पूरी कौम ने देखा। और उसके बाद फिर कौम ने ये भी देखा कि आपके जो लोग थे उनका ज़मीर किस तरह जागना शुरू हो गया। आपने इनकलाब की बात की, मैं तो कहता हूँ इनकलाब की नहीं, आपने किसी जुलाब की बात की, और वो ऐसा जुलाब था कि वो जुलाब जो सिर्फ 2 दिन में उसने आपके तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो हमेशा आपके साथ खड़े रहे, उनकी जो जितने जिस्म में नमकियात थे वो सारे खारिज हो गए और वो आहिस्ता आहिस्ता मर्गे बिस्तर पर चले गए हैं और सियासत से किनारा कशी उन्होंने इख्तियार कर लिया है। आप जैसे बंदे के साथ खड़ा होना और आप जैसे बंदे के साथ चलना बड़ा ही नामुमकिन और बड़ा मुश्किल है। जो बंदा खुशामद पसंद होता है वो हमेशा एक गहरे खाई में गिरता है, गहरे खरे में गिरता है, और फिर उसको बचाने वाला क्यों नहीं हो, कोई भी नहीं होता। और उसकी बुनियादी वजह आज जो आपके साथ हो रहा है वो भी बिल्कुल इसी तरह। आप कहते थे कि टक्कर के लोग आपको मिलेंगे, मैं तो कहता हूँ कि आपको खच्चर जैसे लोग मिले थे जिन्होंने एक ही टक्कर में आपका पूरी जो पीटीआई थी उसकी बुनियादें ही हिला कर रख दी, और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस मकाम और उस जगह पर आकर खड़ी हो गई है जहाँ पर अब उनका हाथ पकड़ने वाला कोई नहीं है। लेकिन इंग्लैंड से बंदा कल रात ज़मान पार्क पहुंच गया है। अब वो जो फैसला होता है उसके बारे में मैं आपको आइंदा आगाह करूंगा, क्योंकि जब तक कोई बात अथेंटिक मेरे पास नहीं आएगी, जो प्रूफ के साथ नहीं आएगी, मैं कभी भी आपके साथ शेयर नहीं करूंगा। आसिफ अली जरदारी की आज मैं ज़रूर बात करूंगा। आसिफ अली जरदारी जो कि इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के किंग बने हुए हैं और वाक़तन वो किंग मेकर हैं, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि आसिफ अली जरदारी का ही तमाम क्रेडिट है इस वक्त जो भी कुछ हुआ है मुल्क में।
اور یا جس طرح عمران خان کی پالیسیاں ناکام ہوئی ہیں اس میں اکیلے آصف علی زرداری کا کردار ہے۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی فوج جس نے صبر اور تحمل کا مظاہرہ کیا، اصل وہ ہے عمران خان کو ناکام کرنے کی پالیسی کہ پاکستانی فوج نے اپنے جوانوں، اپنے بھائیوں، اپنے پاکستانیوں پر فائر نہ کھول کر ان کو جو کرنا تھا ان کو کرنے کی مہلت دی اور پھر قانون کے مطابق ان کو سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ ایک الزام آصف علی زرداری پر لگایا جاتا ہے کہ جی جو کام اسٹیبلشمنٹ 40 سالوں میں نہیں کر پائی، آصف علی زرداری نے صرف 3 سالوں میں کر دیا، اور آصف علی زرداری کو اس بات کا دوبارہ سے کریڈٹ جائے گا کہ جو پیپلز پارٹی پورے پاکستان میں ختم ہو گئی تھی اس کو دوبارہ سے پورے پاکستان میں لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ میں نے تقریباً 2018 اور یا 19 کے درمیان ایک پروگرام کیا تھا اور میں نے یہ کہا تھا کہ جب بھی جنرل الیکشن ہوگے پاکستان پیپلز پارٹی حکومت بنائے گی، تو میرا بہت زیادہ مذاق بنایا گیا سوشل میڈیا پر، میرے دوستوں نے میرا مذاق بنایا کہ آپ یہ بات کس طرح کہہ سکتے ہیں۔ میں ان کو صرف یہی جواب دیتا تھا کہ الیکشن صرف پورے پنجاب میں نہیں ہونے، پورے پاکستان میں ہونے ہیں، اور آپ دیکھیے گا کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتی ہے اور کس طرح پھر پاکستان پیپلز پارٹی سروائیو کرتی ہے۔ دیکھیں جب کوئی پارٹی ٹوٹتی ہے تو پھر دوسری پارٹی کوئی نہ کوئی سروائیو کرتی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ٹوٹی تو پاکستان تحریک انصاف نے سروائیو کیا، پاکستان تحریک انصاف ٹوٹے گی تو پاکستان پیپلز پارٹی سروائیو کرے گی۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کی جہاں تک عمران خان مخالفت کر سکتے ہیں وہاں تک مخالفت بھی کرتے ہیں، اور گائے بگائے انہوں نے نرم گوشہ بھی ان کے بارے میں رکھا ہے، بالخصوص محترمہ بینظیر بھٹو اور ذوالفقار علی بھٹو کے لیے۔ اور کارکن جب اپنے لیڈر کی بات سنتا ہے تو پھر اس کو یہ ایک آئیڈیا ہوتا ہے کہ اس کا جو راستہ ہے اس نے کون سا راستہ اپنانا ہے۔ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو مسلم لیگ نون ہے اس کے خلاف اتنا زہر اگلا ہے عمران خان نے کہ کسی بھی صورت پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے وہ مسلم لیگ نون کو کبھی بھی ووٹ نہیں دے گا۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جب 2008 اور 13 میں اور 18 میں جب عمران خان کو ووٹ دیا تو اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کمزور ہو چکی تھی اور وہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ کسی بھی صورت ہم نے مسلم لیگ نون کو ووٹ نہیں دینا، تو تمام ووٹ پاکستان تحریک انصاف کو پڑ گیا اور پاکستان تحریک انصاف آخر 2018 میں اقتدار میں آ گئی۔ آج بھی بالکل وہی صورتحال ہے، پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے درمیان بہت زیادہ کانٹے کا اس وقت مقابلہ کہہ لیں یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ نفرت بڑھ چکی ہے، اور اس نفرت کا فائدہ پیپلز پارٹی اٹھائے گی سیاسی طور پر بھی اور اخلاقی طور پر بھی، اور اس کا عملی مظاہرہ ہم لاہور کے ایک الیکشن میں دیکھ بھی چکے ہیں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا جب کینڈیڈیٹ موجود نہیں تھا تو پاکستان تحریک انصاف کے بہت زیادہ لوگوں نے تقریباً 35,000 کے لگ بھگ لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا۔ آصف علی زرداری واقعتاً سیاست کے کنگ ہیں اور ایک بہترین سیاست کر رہے ہیں، اور یہ سیاست دیکھیں سیاست بھی وہ کر رہے ہیں لیکن کچھ قدرت کی طرف سے بھی انسان کے لیے ایسے معاملات بن جاتے ہیں یا کچھ ایسے معاملات ہو جاتے ہیں کہ جب قدرت اس کی مدد کرتی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی حقیقی معنوں میں ایک جمہوری جماعت ہے، پاکستان مسلم لیگ ایک جمہوری جماعت ہے، پاکستان تحریک انصاف ایک جمہوری جماعت تھی، لیکن اس کے جو اقدامات تھے وہی ٹکر اور خچر والی بات کہ انہوں نے ایک ہی ٹکر میں اپنے تمام گھروندے کو ہی رون ڈالا اور تباہ و برباد کر دیا۔ اس کی بنیادی وجہ ان کی زبان، میں پھر یہی کہوں گا کہ میں بار بار کہتا رہا ہوں کہ یہ زبان آپ کو زمین بوس کر دے گی، اور اسی زبان نے آپ کو زمین بوس کر بھی دیا۔ پاکستانی اداروں کے بارے میں جب آپ بات کرتے ہیں تو کسی بھی پاکستانی کا دل دکھتا ہے، اور اس وقت آپ کا جو نرم گوشہ ہے وہ سمجھا رہا ہے اور قوم کو بتلا رہا ہے کہ آپ نے ہتھیار ڈال دیے ہیں لیکن قوم نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا ہے۔ اب جب آپ نے ہتھیار ڈالے ہیں ہٹلر کی طرح کہ جب پورا جرمنی جب تباہ ہو گیا تو ہٹلر بھی جو تھا اس نے ہتھیار ڈال دیے اور آخرکار وہ غائب ہو گیا۔ آپ کی بھی جب پوری جماعت پوری طرح سے ٹوٹ چکی ہے، اتنے اہم نام جن کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ آپ کو چھوڑ سکتے ہیں، آپ کا ارسطو جس کے بارے میں آپ نے کہا تھا کہ یہ پاکستان کی تقدیر بدل کر رکھ دے گا، اس نے تو آپ کی پارٹی کو ہی بدل کر رکھ دیا، اور آپ کا دل اتنا دکھی ہوا کہ آپ نے اس کی بنیادی رکنیت ہی ختم کر دی۔ میں بات کر رہا ہوں اسد عمر کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی آئندہ جنرل الیکشن میں 3 سال سے کہہ رہا ہوں، لوگ اب کہہ رہے ہیں، میں 3 سال سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی دوبارہ اقتدار میں آئے گی، اور جیسے جب بھی سال بعد ہوتے ہیں، مہینے بعد ہوتے ہیں، 2 ماہ بعد ہوتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی وفاق میں حکومت بنائے گی۔ پنجاب کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا۔
تو پاکستان پیپلز پارٹی کو میری ایڈوانس مبارکباد ہے، اور آصف علی زرداری جن کا میں بہت بڑا فین بھی ہوں، اور سیاسی لحاظ سے کیونکہ وہ ایک بڑے ہی منجے سلجھے، اور زبان ان کی جو زبان ہے، اللہ نے ان کو زبان میں بڑی شیریں دی ہے، اور اپنی زبان کے مطابق وہ تمام فیصلے کرتے ہیں، اور اپنی زبان کی وجہ سے ہی وہ تمام فیصلے دوستوں سے منوایا بھی کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ میری بات سمجھ آئے تو بات کو بھی شیئر کریں، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں، آپ کی محبت ہے۔ السلام علیکم جی۔